بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا دوست اشفاق. اپنے یوٹیوب چینل پہ آپ کو ویلکم کرتا ہوں. یہ ہم نے پوڈ کے نیچے بریکٹیں لگائی ہیں, اس کے پاؤں سے بنائے ہیں نا, تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ کیسے کیا ہم نے. یہ بازار سے ہم نے لیے ہارڈ ویئر کی دکان سے. یہ بریکٹیں اور سلیکون سے لگا کے تو ان کے ساتھ وہ کی ہے. ابھی آپ ایک پوٹ کو لگا کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ کیسے لگائے جاتے ہیں. یہ دیکھیں کتنے سارے کو میں نے لگائی ہوئی ہیں. یہ 10 ٹوک باسکٹ ہم لائے تھے, اس کے لیے ہم نے لگا دیے, ان کے نیچے لگائے ہیں. اس سے یہ ہوگا فلور وغیرہ نیچے سے خراب نہیں ہوگا, تو وہ اوور واٹرنگ وغیرہ ہو جاتی ہے تو وہ اس کے نیچے دوسرے یہ نیچے سے گلنا بھی شروع ہو جاتی ہیں. آپ کو میں دکھاتا ہوں, میرے پوٹوں کے ساتھ کچھ مسئلہ اور ہے. جیسے یہ جو آپ کو نشان نظر آ رہے ہیں, یہ والے اس طرح ہو جاتے ہیں. پھر جیسے یہ بھی ہے, مجھے جیسے یہ برابر ہو جاتے ہیں تو پھر یہ جیسے گلنا شروع ہو جاتے ہیں. ایسے ہم یہ ایسے جہاں سے یہ گلنا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے یہ ہو رہا ہے, پانی ان کے نیچے آپ لگا دیں گے, ان کے نیچے چھوٹے والے لگیں گے. وہ جو دوسرے لگائے ہوں وہ 2 انچی والے, یہ دیکھیں اس میں لگائے ہیں نیچے تو کتنے پیاری لگ رہی ہیں. یہ اس کا جو ہے ہوا کا بھی جو ہے کراس ہوتی رہے گی, اور اگر اوور واٹرنگ ہوتی ہے تو وہ پانی نیچے جمے گا نہیں, اور فلور بھی گندا نہیں ہوگا اور ہوا بھی کراس ہو جائے گی. اتنا کوئی نہیں ہے, ہارڈ ویئر کی دکان سے ہر دکان سے مل جاتے ہیں آرام سے. جیسے ہوتا ہے اب ہم اس کے نیچے لگائیں گے تو آپ کو دکھاتے ہیں کیسے لگانا ہے. یہ میں 3 لائے ان کے لیے چھوٹے, یہ والے یہ انچی والے ہیں. یہ تقریباً 10 روپے کا ایک ملا ہے مجھے ادھر سے, کنڈی سے سستا ہوگا. ان کو ایسے رکھ لیں گے, اس کو ایسے لگا لیں گے. ایزی سے, بہت ایزی ہے لگانا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر اس کو سائڈوں سے ہم اس طرح ایسے کر دیں گے. ایسے کر لیں,
फिर स्क्रैपर या उंगली की मदद से आप इसे वैसे ही बना दें इसे। थोड़ी बारीक लेयर बनाए उससे वो मजबूती ज़्यादा आती है, मोटी होगी फिर वो ठीक होगी, पहले से बराबर नहीं आती। ये दोस्तों इस तरह लगाने हैं।